أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قابل احترام حاضرین مجلس، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے، جس نے ہم پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، جس عنوان پر مجھے آپ لوگوں سے کچھ کہنا ہے، اس کا تعلق ہماری عام زندگیوں سے، روزانہ کی صبح و شام کی عبادات سے، اللہ کو راضی کرنے والے کاموں سے متعلق ہے. عام طور پر دیکھنے میں یہ آتا ہے، یا یہ ہماری شکایت ہوتی ہے، کہ ہم یا کوئی بندہ نیکیوں کے کام میں آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا کرتا تھا، نیکیوں کے کام کرتا تھا، وقت گزرتے گزرتے نیکیوں کا جذبہ ماند پڑنے لگتا ہے، اللہ کی عبادتوں سے اللہ کی نافرمانیوں کی طرف پلٹنے لگتا ہے، اس کے اخلاق وہ نہیں رہ جاتے جو دیکھے گئے، تو عام طور پر یہ جو الٹی چلن ہے، یہ جو واپس لوٹنا ہے، اس کے کیا اسباب ہیں، کیا وجوہات ہیں،
کہ جس کی وجہ سے ہم اپنی عبادتوں میں کمیاں محسوس کرتے ہیں. معزز حاضرین، قرآن و حدیث کے نصوص پر اگر ہم بغور نظر ڈالیں بہت سے اس کے اسباب نکلتے ہیں، جن میں سے کچھ اسباب کا میں آپ کے سامنے تذکرہ اس بات پر کروں کہ ہو سکتا ہے کہ ہماری عبادات میں، ہمارے تعامل میں، ہمارے روزمرہ زندگی میں کوئی فرق آ جائے. سب سے بنیادی چیز، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، کہ لوگوں کو اسی بات کا حکم ملا ہے کہ وہ ایک اللہ کی عبادت پورے اخلاص کے ساتھ کریں. حنفاء، اور ایسے کریں کہ ان کی توجہ صرف اللہ تعالیٰ کی رضا مندی کے حصول کی طرف ہو، کوئی اور ان کا مقصد نہ ہو. تو جو عبادتیں، جو اطاعتیں پورے اخلاص کے ساتھ کی جاتی ہیں، جو عبادتیں پورے اخلاص کے ساتھ کی جاتی ہیں، یاد رکھیں وہ عبادتیں دیر پا رہتی ہیں، بہت لمبے زمانے تک باقی رہتی ہیں. اور جہاں پر دلوں میں اخلاص نہ ہو کر کے دنیا طلبی آ جائے، کوئی اور ہمارا مقصد ہو، دنیا کا کوئی فائدہ ہم حاصل کرنا چاہتے ہوں، تو ہماری نیکیاں، ہمارے اخلاق، ہماری عبادتیں بہت دیر تک ہمارے ساتھ نہیں رہ جاتی. جس مقصد کی خاطر ہم نے نیک اخلاق اپنائے، عبادتیں اپنائیں، خیر کے کام اپنے لیے ہم نے کرنے شروع کیے، اگر وہ دنیوی مقصد ہو، مقصد اگر بندے کو مل جائے، تو جو اس کی تگ و دو تھی، جو اس کی نیکیاں تھیں، جو اس کی عبادتیں تھیں، مقصد کے مل جانے کی وجہ سے کم ہو جاتی ہیں. یا پھر اگر وہ مقصد کو کامیاب نہ پا سکے، اپنے مقصد کو حاصل نہ کر سکے، تب بھی جا کر کے وہ تھک جاتا ہے، تب بھی جا کر کے وہ عبادتوں میں ماند پڑ جاتا ہے، سست پڑ جاتا ہے، کیونکہ اسے اس کا مقصد نہیں مل رہا، اسے اپنا مطلب حاصل نہیں ہو رہا ہے. اس کے بجائے بندہ اگر اخلاص، اللہ کی رضامندی کی خاطر عبادتوں میں لگا رہے، تو اس کی عبادتوں میں نہ سستی آتی ہے، نہ کاہلی آتی ہے، اس کی عبادتوں میں ایک نشاط، اس کی عبادتوں میں ایک چستی رہتی ہے، اور عبادتیں وہ مسلسل کرتے رہتا ہے جب تک کہ اس کو اس کا مقصد اللہ کی رضامندی حاصل نہ ہو جائے. تو معزز حاضرین، ہماری ان عبادتوں سے سستی اور کوتاہی کی سب سے بڑی وجہ، سب سے بڑی وجہ ہمارے اندر اخلاص کی کمی، ہمارے اندر اخلاص کی کمی. ما کان للہ فہو ابقا، کہ جو اللہ کے لیے ہوتا ہے وہ باقی ضرور رہتا ہے. تو معزز حاضرین، ہم اپنی عبادتوں کو، اپنی اطاعتوں کو، اپنے اخلاق کو، اپنے معاملات کو، ان تمام کو ہم اللہ کی رضامندی کے لیے کریں، اللہ کو راضی کرنے کے لیے کریں، تو یاد رکھیں یہ عبادتیں ہماری زندگیوں میں دیر تک باقی رہتی ہیں. اور اسی طریقے سے وہ اسباب جن کی وجہ سے بندہ کچھ دنوں تک خیر کے کام کر لے، پھر خیر کے کام چھوڑ کر کے بیٹھ جائے، ایک سبب یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ انسان نیکیوں کے کام، بھلائیوں کے کام، عبادتیں جتنی اپنی طاقت، جتنی اپنی استطاعت ہے، اسی حد تک اس کو اپنے ذمے لے، اپنی طاقت سے بڑھ کر عبادتوں کو اپنے اوپر لاد لینا، اپنی طاقت سے بڑھ کر کسی کام کو اپنے اوپر لازم کر لینا، یاد رکھیں یہ اس بات کی دلیل ہے کہ بندہ بہت دیر تک آگے نہیں چل پائے گا، بہت جلد تھک کے بیٹھ جائے گا، بہت جلد تھک کے بیٹھ جائے گا.
اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہا کرتے تھے اکلفوا من الاعمال ما تطیقون، کہ تم اتنا ہی کرو جتنی تمہاری طاقت ہے، طاقت سے بڑھ کے کوئی کام نہ کرو، طاقت سے بڑھ کے عبادتوں کو، طاقت سے بڑھ کے خرچ کو، طاقت سے بڑھ کے نیکیوں کو اپنے اوپر نہ لاد لو۔ کیونکہ ہوتا کیا ہے کہ انسان اگر اپنی طاقت کے اندر کوئی کام لے کر کے چلے تو لمبا چل سکتا ہے، اور اگر وہی انسان اپنی طاقت سے بڑھ کر اپنے اوپر بوجھ اٹھا لے تو وہ کبھی آگے نہیں بڑھ سکتا، بہت دور تک نہیں چل پائے گا۔ اس کو سمجھنے کے لیے علماء نے جو مثال پیش کی ہے وہ یہ کہ جیسے کوئی سواری آپ کے پاس ہو، کوئی جانور آپ کے پاس ہو، اور آپ کی کوئی منزل مقصود ہو جو کافی دوری پر ہو، تو جانور پر آپ اتنا اگر بوجھ لادتے ہیں جتنا وہ برداشت کر سکتا ہے تو جانور بڑی آسانی کے ساتھ وہ سفر طے کر کے آپ کو منزل مقصود تک پہنچا دے گا۔ اگر اس پر آپ اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ لاد دیں، اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ لاد دیں، تو یاد رکھے وہ جانور کبھی منزل مقصود نہیں پہنچ پاتا، بلکہ راستے چلتے چلتے تھک کر کے بیٹھ جاتا ہے، رک جاتا ہے، منزل مقصود تک کبھی نہ پہنچ پاتا ہے نہ کسی کو پہنچا سکتا ہے۔ بالکل یہی مثال انسان کی عبادتوں کی ہے، تھوڑا تھوڑا لے کر کے کرے، اپنی طاقت کے مطابق کرے۔ اس میں ایک تسلسل، اس میں ایک دوام، اور اس میں ایک ثابت قدمی انسان کو ملتی ہے۔ اپنی طاقت سے بڑھ کر اگر وہ لے لے تو یاد رکھے وہ آگے نہیں چل پائے گا، تھک کے بیٹھ جائے گا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کو خاص طور پر تلقین کرتے کہ دیکھو اتنا لو جتنی تمہاری طاقت ہے۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی نے مسجد میں ایک رسی دیکھی، پوچھا کہ کیوں باندھی گئی ہے؟ کہنے لگے زینب نماز پڑھتی ہے، جب تھک جاتی ہے تو اس پہ سہارا لیتی ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ اس رسی کو کاٹ دو، اس رسی کو کاٹ دو۔ پھر اللہ کے نبی نے کہا لِيُصَلِّ أَحَدُكُمْ نَشَاطَهُ فَإِذَا فَطَرَ فَلْيَقْعُدْ، کہ تم میں سے ہر کوئی آدمی جب تک چستی محسوس کرے، عبادتیں کرے، نماز پڑھے، ریاضتیں کرے، جو کرنا ہے کرے، جب تک چستی یہ کرتا رہے، جب تھک جائے تو بہتر ہے کہ بیٹھ جائے، زبردستی عبادتوں کو اپنے سروں پہ نہ لا دیں۔ اسلام کا یہی اصول ہے۔ اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ احب الاعمال الی اللہ ادومہ وان قل، اللہ کو سب سے زیادہ اچھا عمل کون سا لگتا ہے؟ جس پہ بندہ تسلسل، کنٹینیوٹی جس کے اندر ہو، مسلسل وہ کرے۔ وَإِن قَل، اگرچہ کہ وہ چھوٹا عمل کیوں نہ ہو، یعنی مثال کے طور پر بندہ روزانہ ایک دو روپیے اپنے جیب سے خرچ کرتا رہے، دس روپیے کا صدقہ کرتا رہے، یہ اس کے حق میں بہتر ہے بجائے اس کے کہ ایک ساتھ جیب خالی کر لے، اس کے بعد خالی ہو کر کے خالی ہاتھ بیٹھ جائے۔ یہ اللہ کو پسند نہیں ہے، یہ اللہ کو ناپسند ہے۔ اللہ کو پسند یہ ہے کہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں آپ کریں لیکن تسلسل کے ساتھ کرتے رہیں۔ اسی وجہ سے آپ فرائض اسلام پہ اگر آپ غور کریں، دن میں پانچ نمازیں جو اللہ نے فرض کی ہیں، ارکان اسلام، ارکان ایمان رکھے ہیں، یہ انسان کی اپنی قدرت اور طاقت میں ہے، بڑی آسانی سے انسان اس کو ادا کر سکتا ہے۔ نہ رہبانیت اسلام میں ہے، نہ صوفیت اسلام میں ہے، نہ یہ بات ہے کہ آپ دنیا سے کٹ کر کے آخرت کے ہو کے رہ جائیں، جنگلوں کی طرف نکل جائیں، اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ انسان کی طاقت سے باہر کی چیزیں ہیں۔ انسان کو چاہیے کہ اپنی طاقت بھر چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو لے کر کے چلے تو یہ چیزیں اسے کامیاب کر سکتی ہیں، یہ چیزیں اس کو صحیح راستے تک، منزل مقصود تک پہنچا سکتی ہیں۔ ورنہ وہی حال ہوگا کہ انسان جوش میں آئے، بہت کچھ کر لے، دوسرے دن بندہ غائب ہے۔ عبداللہ بن عمر سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا کہ لا تکن مثل فلان کان یصلی من اللیل فترک قیام اللیل، کہ تم فلاں بندے کی طرح نہ ہو جاؤ کہ وہ رات میں نماز پڑھا کرتا تھا، عبادتیں کیا کرتا تھا، اب ہوا کیا، تھک کے ہار کے سو گیا، اب کوئی عبادت اس کی زندگی میں نہیں ہے، کوئی تہجد کی زندگی میں نہیں ہے۔ تو معزز حاضرین، ایک بڑا سبب یہ ہے کہ ہم نیکیوں کو بہت زیادہ مقدار میں اپنے اوپر نہ لاد لیں، عبادتوں کو بہت زیادہ اپنے اوپر نہ لاد لیں، صدقہ و خیرات کو اپنی طاقت سے بڑھ کر اپنے اوپر نہ لے لیں، بلکہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں لے کر کے چلیں، چھوٹی چھوٹی عبادتیں لے کر کے چلیں، لیکن تسلسل کا خیال رکھیں کہ مسلسل اس کو کیا جائے تو اس میں دوام ملتا ہے، اس میں انسان کو ایک تسلسل ملتا ہے، اور وہ ہمیشہ اس کو کرتے رہتا ہے، جو اللہ تعالیٰ کا بڑا پسندیدہ عمل ہے۔ اور اسی طریقے سے
عبادتوں میں غفلت یا کوتاہی کے جو مختلف اسباب ہیں، اس میں سے ایک بڑا سبب تسویف، یعنی ابھی کر لیتے، پانچ منٹ بعد کر لیں گے، کل کر لیں گے، اگلی مرتبہ کر لیں گے۔ ہم میں سے ہر کوئی اپنا اپنا اگر محاسبہ کریں تو ہر کسی کی اپنی زندگی میں بہت سی عملی مثالیں اس کو ملیں گی۔ اب مثال کے طور پر بندہ سویا ہوا ہے، الارم بجتا ہے اس کا، الارم آف کر کے اٹھ جائے تو اٹھ جاتا ہے، اور اگر وہ یہ سوچے کہ الارم بند کر کے پانچ منٹ میں اٹھوں گا تو ہم سب نے تجربہ کیا ہوگا کہ پانچ منٹ کب ایک گھنٹے میں تبدیل ہو جاتے ہیں، پتہ ہی نہیں چلتا۔ تصویف کہ بندہ ابھی کر لوں، کل کر لوں، کچھ دیر بعد کر لوں، اس سے انسان کو خیر سے محرومی ہوتی ہے۔ اسی لیے سلف صالحین کہا کرتے تھے خیر البر عاجلہ، سب سے بڑی نیکی، سب سے بہتر نیکی یہ ہے جو فوری کر لی جائے، جیسے خیال آ جائے، توفیق مل جائے، فوری اس کو آپ کر لیں، کل پہ نہ ٹالیں۔ شیطان بڑا مکار ہے، مکاریاں کرتا ہے۔ آپ کو آج کوئی چھوٹی سی نیکی کرنی ہے تو آ کے کہے گا کہ اتنی چھوٹی نیکی سے کیا ملے گا، کل بڑا کام کر لینا۔ جیسے کسی مسجد کا کوئی چندہ ہو یا کوئی خیر کا کوئی کام ہو تو بجائے اس کے کہ جیب سے دس بیس پچاس سو روپے ڈال دیں، کہتے ہیں میں پورا مصلی خرید لوں گا، ایک آدمی کے نماز پڑھنے کی جگہ اتنی میں خرید لوں گا، یا میں فلاں جگہ اپنا پیسہ لگاؤں گا جہاں پہ اللہ کا گھر بننے جا رہا ہے۔ ہوتا کیا ہے، کل آنے سے پہلے اس کے پاس کوئی اور مشغولیت، کوئی اور مصروفیت، کوئی اور خرچہ آ جاتا ہے، نہ آج کی نیکی اسے ملی، نہ کل کی نیکی کی اسے توفیق ملی۔ بڑے بڑے خواب دکھا کر، بڑی بڑی تعمیریں دکھا کر شیطان انسان کو گمراہ کر دیتا ہے، تصویف کا شکار کہ کل کر لیں گے، اس سے بہتر کر لیں گے، اس سے اچھا کر لیں گے۔ ہرگز نہیں، خیر البر عاجلہ، سب سے بہتر نیکی وہ ہوتی ہے کہ بندہ اس کو فوری طور پہ کر لے۔ جب اللہ تعالیٰ نے دماغ میں کوئی خیال ڈالا، کوئی بات ذہن میں آ گئی، کسی نیکی کا موقع مل گیا تو فوری طور پہ اسے کر لے۔ اس میں تاخیر کرنا، اس کو کل پہ ٹالنا، اس کو کسی اور وقت پہ اٹھا کر کے رکھنا، یاد رکھیں شیطان کے شکار ہونے والوں کی نشانیاں ہیں۔ یہ شیطان کا ایک حربہ ہے جو انسان کو نیکیوں سے محروم کر دیتا ہے۔ اور اسی طریقے سے اور جو اسباب ہیں جن کی وجہ سے انسان عام طور پر عبادتیں کرتے کرتے چھوڑ دیتا ہے، یا عبادتوں میں غفلت کا شکار ہو جاتا ہے، یا عبادتیں اس سے ہو نہیں پاتی، جس کا ہمارے معاشرے کا ایک بڑا طبقہ اس کا شکار ہے، وہ ہے رات کو دیر تک جاگنا۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کے ہم شیدائی ہیں، ہم اہل حدیث ہیں، حدیث ہمارا منہج ہے، اللہ کے نبی کی سنت ہمارا شیوا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق آتا ہے کہ اللہ کے نبی عشاء کے بعد بات چیت کرنے کو ناپسند کرتے، ہاں اگر کوئی دینی بات ہو، کوئی امت کا مسئلہ ہو، اور اگر صدیق سے کوئی بات کرنی ہے، کوئی مسئلہ طے کرنا ہے، آپ اس میں بیٹھ جاتے کچھ دیر کے لیے، یا بیوی کے ساتھ بات چیت کرنی ہو، وہ مسئلہ الگ ہے، ورنہ عام طور پر عشاء کے بعد بات چیت کو، عشاء کے بعد مصروفیتوں کو، عشاء کے بعد ملاقاتوں کو اللہ کے نبی روک دیتے تھے، اللہ کے نبی عشاء کے بعد نیند کو ترجیح دیتے، سو جایا کرتے تھے۔ اس کا نتیجہ کیا ہوتا، یقیناً انسان کی طبیعت جب نیند کا ایک اچھا حصہ لے لے، فوری جاگ جاتا ہے، پوری چستی اس کے بدن میں آ جاتی ہے۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ عشاء کے بعد دعوتیں، عشاء کے بعد میٹنگیں، عشاء کے بعد ملاقاتیں، عشاء کے بعد آؤٹنگز، یہ ایسی مختلف مصیبتیں ہماری زندگیوں میں آ گئی ہیں کہ جس کی وجہ سے ہم کئی عبادتوں سے محروم ہیں، کئی نیکیوں سے محروم ہیں۔ سب سے بڑی نیکی فجر کی نماز وقت پر ادا نہ کی جائے، اس نیکی سے بندہ محروم ہو جاتا ہے، جب بندہ اگر وہ رات کو دیر تک جاگنے کی عادت ڈال لے۔ اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ نماز فجر کی وقت پہ ادا کر لے، فرماتے ہیں کہ اصبح نشیطا طیب النفس،
وہ بالکل چست و چالاک پورا دن اس کا گزرتا ہے، بالکل پاک نفس، پاکیزہ نفس ہو کر کے وہ اپنا دن گزارتا ہے، نشیطاً طیباً نفس. اور اگر وہی بندہ فجر کی نماز وقت پہ ادا نہ کرے، اصبح خبیث النفس کسلان، خبیث دن گزرتا ہے اس کا، سستی بھرا دن گزرتا ہے اس کا. جب انسان کا دن خباثت کے ساتھ گزرے، پوری سستی کے ساتھ گزرے، ایسے آدمیوں سے نیکیوں کی، عبادتوں کی کہاں توقع کی جا سکے گی؟ یہ ایک بڑی رکاوٹ ہے نیکیوں میں، عبادتوں میں، اچھے کاموں میں، خیر کے کاموں میں آگے بڑھنے کی، کہ بندہ رات کے جاگنے کو عادت بنا لے. معزز حاضرین، یہ نہ صحت کے لیے درست ہے، نہ اس کے دین کے لیے درست ہے، نہ اس کے گھرانے کے لیے درست ہے، کسی اعتبار سے چیز مناسب نہیں ہے کہ بندہ رات کے جاگنے کو، رات کے دیر تک جگے رہنے کو اپنی عادت بنا لے. بلکہ رات جلدی سونا سنت نبوی ہے. اور اسی طریقے سے کچھ اور اسباب جس کی وجہ سے انسان اپنی عبادتوں میں غفلت محسوس کرتا ہے، کوتاہی محسوس کرتا ہے. ایک سبب دنیا پسندی، اور خاص طور پر کھانے پینے میں فراخ دلی سے کھانے پینے کو لینا، فراخ دلی سے کھانا پینا، پیٹ بھر کے کھانا پینا، یہ وہ اسباب ہیں، یہ ان اسباب میں سے ایک سبب ہے کہ جس کی وجہ سے انسان غفلت کا شکار ہوتا ہے. ابن خدامہ لکھتے ہیں، کثرت الاکل تورث الکسل والفتور، جو آدمی زیادہ کھائے پیئے، سست ہو جانا، تھک جانا، یہ اس کا نتیجہ ہوتا ہے. معزز حاضرین، انسان کو کتنا کھانا چاہیے؟ انسان اتنی غذا لے کہ جس سے اس کی ریڑھ کی ہڈی کھڑی ہو سکے. پیٹ میں کچھ ہوگا، ریڑھ کی ہڈی کھڑی رہے گی. پیٹ میں کچھ نہیں ہوگا تو انسان جھک جاتا ہے. بحسب ابن آدم لقیمات یقمن صلبہ، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ آدمی کے لیے کچھ لقمے کافی ہیں جس سے اس کی ریڑھ کی ہڈی کھڑی ہو سکے، اس کی پیٹ کھڑی ہو سکے. اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں، سب سے بدترین چیز اگر کوئی انسان اس دنیا میں بھرتا ہے تو اس کا اپنا پیٹ ہے. اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام، ان کی زندگی پر نظر ڈالیں، صحابہ کی زندگی پر نظر ڈالیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر پہ بعض اوقات ایک ایک دو دو مہینے، بلکہ تیسرا مہینہ بھی شروع ہو جاتا، چولہا نہ جلتا، کھانے پینے کچھ نہ ہوتا. کیا ہوتا؟ کھجور اور پانی سے آپ زندگی گزارا کرتے تھے، کھجور اور پانی پہ زندگی گزارا کرتے تھے. اگر اللہ چاہتا اللہ کے نبی کے سامنے دنیا کی دولتوں کو لا کر کے لٹا دیتا، لیکن یہ کوئی خوبی نہیں ہے، کوئی نیکی نہیں ہے، کوئی بھلائی نہیں ہے کہ انسان پیٹ بھر کے کھائے. بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اگر کوئی کھانا ہی چاہتا ہے تو کتنا کھائے؟ ایک تہائی پیٹ کھائے، ایک تہائی پانی کے لیے رکھے، ایک تہائی ہوا، نفس، سانس کے لیے رکھے. یہ سب سے بہترین ڈائٹ ہے، سب سے بہترین غذا کا طریقہ ہے. جتنا پیٹ بھر کے کھائیں گے اتنا زیادہ سستی کا شکار ہوں گے. جتنا زیادہ سستی کا شکار ہوں گے تو سستی انسان کو اللہ کی عبادتوں سے، حقوق اللہ حقوق العباد سے بالکل غافل کر کے پیچھے کر دیتی ہے. تو اس سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے. یاد رکھیں، اتنا کھائیں جتنا آپ کو لگتا ہے، جتنی آپ کی صحت کے لیے مفید ہے. زیادہ کھا لینا، عام طور پر جیسا کہ حکما کہتے ہیں کہ جتنی بیماریاں انسان جس کا شکار ہوتا ہے، اس کا تعلق اس کے کھانے پینے سے ہے. کھانے پینے کی وجہ سے عام طور بیماریاں آتی ہیں. اسی طریقے سے ایک اور سبب میں اپنی بتا کر کے اپنی بات ختم کر لوں، جس پر ہمیں زیادہ غور کرنے کی ضرورت ہے، کہ دیکھیے، نیکیوں سے، عبادتوں سے، خیر کے کاموں سے پیچھے ہٹنے کے جو اسباب ہیں، اس میں ایک بڑا سبب جس پر لوگوں کی توجہ بڑا کم جاتی ہے، وہ ہے منافقت، نفاق. نفاق کہ کہیں ہمارے دلوں میں نفاق تو نہ پیدا ہو گیا ہو، کہیں ہمارے دلوں میں منافقت نہ آ گئی ہو. منافقت، نفاق، دوغلاپن، زبان پر ایک اور سامنے ایک رہنا، سامنے ایک اور پیچھے ایک رہنا، زبان کچھ اور کہے، عمل کچھ اور کرے. ہو سکتا ہے یہ ہمارے دلوں میں آ گیا ہو، ہو سکتا ہے نفاق نے ہمارے دلوں میں جگہ بنا لی ہو، جس وجہ سے کل جو نیکیاں ہماری زندگی میں تھیں آج نہیں ہوتی ہیں، جو کل ہم کام کیا کرتے تھے آج ہماری زندگی میں وہ کام نہیں ہیں. ہو سکتا ہے دلوں میں نفاق آ گیا ہو.
عام طور پر مسلمان نفاق کے تعلق سے سوچنا نہیں چاہتے کیونکہ منافق معروف ہیں، یہ مسلمان ہیں، یہ کافر ہیں، یہ منافق ہیں، معروف ہیں۔ نفاق کے تعلق سے اپنے کو لے کر کے سوچنا، یہ اپنے تعلق سے بے عزتی شمار کی جاتی ہے۔ کیسے کوئی بندہ اپنے تعلق سے سوچے کہ میں منافق نہ ہو گیا ہوں؟ معزز حاضرین، صحابہ کے تعلق سے آتا ہے، ابن ابی ملیکہ کہتے ہیں کہ تقریباً 30 صحابہ سے میری ملاقات ہوئی، سب کے سب اس بات کا خوف کھاتے تھے، اس بات سے ڈرتے تھے کہ کہیں وہ منافق نہ ہوں، کہیں وہ منافق نہ ہوں، اس بات کا ڈر سب کو لگا رہتا تھا۔ بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے رازدار صحابی حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ راز بتائے تھے، عمر بن خطاب دوسرے خلیفہ، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے دوسرے خلیفہ حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ کے پاس آتے ہیں اور آہستہ سے پوچھتے ہیں کہ حذیفہ، اللہ کے نبی نے جو منافقوں کے نام گنائے ہیں، کہیں اس میں عمر کا نام تو نہیں ہے؟ یہ خوف تھا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، جن کے تعلق سے اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اگر وہ ایک راستے پر چلے تو شیطان ڈر کے مارے راستہ بدل لے، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر کو نبوت مل جاتی۔ اس آدمی کو ڈر لگا ہے، اس آدمی کو ڈر لگا ہے کہ کہیں اس کے دل میں نفاق نہ ہو، منافق نہ ہو گیا ہو، اور ہم نہ اپنے بارے میں سوچنا چاہتے ہیں، نہ کوئی ہم پہ اس قسم سے بات کرے تو نہ اس کو برداشت کرنا چاہتے ہیں۔ یہ بہت بڑی کمی ہے، یہ بہت بڑی کمی ہے ہمارے اندر۔ بجائے اس کے کہ ہم دوسروں کو دوش دے دیں، اسباب بتا دیں کہ فلاں وجہ سے فلاں وجہ سے فلاں وجہ سے میں وہ کام نہیں کر سکا، اس سے بڑھ کر ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارے دلوں میں نفاق تو پیدا نہیں ہو گیا کہ اس وجہ سے ہم اس کام سے محروم ہیں، اس کام سے محروم ہیں، اس عبادت کو ہم نہیں کر پا رہے ہیں، کہ ہمارے دل منافق تو نہیں ہو گئے۔ معزز حاضرین، نفاق کے تعلق سے بڑا بہترین جملہ سلف صالحین کا ہے، کہتے ہیں ما امنہ الا منافق وما خافہ الا مؤمن۔ نفاق کا ڈر اسی کو لگتا ہے جس کے دل میں ایمان ہوتا ہے، جس کے دل میں ایمان ہے، جو مومن ہے، وہ نفاق سے ضرور ڈرے گا، نفاق کا ڈر ضرور رہے گا، نفاق سے وہ بچنے کی پوری کوشش کرے گا، نفاق کی وہ فکر کرتا رہے گا، اور جو منافق ہوگا وہ نفاق سے بالکل بے خوف زندگی گزارے گا کہ اس کے دل میں نفاق نام کا نہیں ہے۔ تو معزز حاضرین، ہم اپنی تنہائیوں میں اپنے آپ پہ ذرا غور کر کے دیکھیں کہ جو نشانیاں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے منافق کی بیان کی، کہ بات چیت میں گالیاں بک دینا، جھگڑے پہ آئیں تو جھگڑنے میں بات چیت میں جھوٹ بول دینا، جھگڑے پہ آئیں گالیاں بک دینا، امانتوں میں خیانتیں کرنا، وعدہ کر کے خلاف ورزیاں کرنا، یہ سب منافقوں کی نشانیاں اللہ کے نبی نے گنائی ہیں۔ بلکہ اللہ کے نبی نے یہ بھی کہا، جس میں ایک عادت اس میں اتنا نفاق، جس میں دو عادت اس میں اتنا نفاق، جس میں پوری عادت ہے وہ خالص منافق، پکا منافق۔ اپنا محاسبہ کریں، اپنا محاسبہ کریں کہ ہماری زبان کیسی ہے، ہمارے وعدے کیسے ہیں، ہم کتنے امانت دار ہیں، اور ہمارے جھگڑے کیسے ہیں۔ اس کا محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اسی طریقے سے یہ بھی ہم دیکھیں، منافقوں کی صفات اللہ کے نبی نے کیا بتائی، اذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى، نماز کھڑے، نماز کے لیے ٹھہریں گے تو بالکل سستی کے ساتھ نماز پڑھیں گے۔ ہماری نمازوں میں چستیاں کہاں ہیں؟ لا یذکرون اللہ الا قلیلا، بہت کم اللہ کو یاد کریں گے، بہت کم اللہ کا ذکر کریں گے۔ ہمیں نماز پڑھنی ہے، دماغ چار طرف گھومتا ہے، مختلف جگہ ہمارے دماغ کام کرتے ہیں، توجہ نہیں دیتی، خشوع خضوع نہیں رہتا، کہیں ہمارے نفاق کا سبب تو نہیں ہے؟ یہ کہیں ہمارے اندر نفاق کی وجہ سے تو نہیں ہے کہ بندہ دلوں کے نفاق کی وجہ سے عبادتوں میں غفلت اور کوتاہی کا شکار ہوتے جا رہا ہے؟ معزز حاضرین، اسی بات پر اپنی بات ختم کرتے ہوئے، اس بات پر خصوصی طور پر میں آپ سب کی توجہ کو مبذول کرانا چاہوں گا کہ دیکھیے، عبادتیں مختصر سے ہی مسلسل کرنے کی کوشش کریں، اور نفاق کا ڈر اپنے دلوں میں لگائے رکھیں۔ ایک ایسی چیز نفاق ہے کہ انسان کو پتہ نہیں چل پائے گا کب اس کے دل میں نفاق پیدا ہو جائے، کب اس کے دل میں برائی پیدا ہو جائے، اس کا احساس تک اسے نہ ہو۔
بجائے اس کے کہ ہم دوسروں کو دوش دیں، اس کے اسباب بیان کرنے لگیں، اس کے ہیلے بہانے تلاش کرنے لگیں، اپنے آپ کو دوش دیں، اپنے آپ کو سبب ٹھہرائیں، اپنے آپ کو ذمہ دار بتائیں، اپنی اصلاح کی کوشش کریں، اسی میں جا کر کے انسان کی بھلائی ہوگی، اسی میں جا کر کے انسان اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لگا پائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی عبادتوں کو صحیح طور پر جیسا اللہ نے اس کا حق رکھا ہے ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کے لیے راضی کرنے والے جو کام ہیں ان کو تسلسل کے ساتھ اپنی زندگی میں باقی رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں نیکیوں پر ثابت قدم رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کی وہ رکاوٹیں جو انسان کو اللہ سے دور کرنے کے سبب بنتی ہیں ان تمام سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔